B2V4 यानी बैक टू विलेज और फेज़ जो है 4th चल रहा है। लेकिन अगर इसी असना में बात करेंगे, आप विजुअल्स में भी देख सकते हैं कि अभी हम एक गांव में मौजूद है और इस गांव का नाम है गामपुरा बीरवा बड़गाम। हमारे साथ इस हलके के सरपंच भी है, इनसे नाम जानने की भी कोशिश करेंगे। आज तक सरपंच ने इस इलाके की तरक्की के लिए कौन सी सोच रखी है और कितने कामयाब हुए हैं और सबसे बड़े मसाइल क्या है, अगर इनसे जानने की कोशिश करेंगे तो आइए इनसे बात करते हैं। तशु गड सैनिस प्रोग्राम्स में खर मकदम तुम वनो मे ये पे सरपंच बनो 2 वरी गई तो सरपंच यमन 2 वरियन मज क्या करो तुम पन्ने इलाक खतर? बहुत गड तुहद चैनल हूँ सड़ा शुक्र गुजार यमो वनकस टाइम मूल कि अस नश इन खतर। मे नाव पानस मोहम्मद यूसुफ डार, बहुत पत्मो 2 वरियों पे पंचायत हल्के गामपुरा सरपंच। तो जनैबली सारे खुद बेनिफिट कि PRI पोस 13,30,000 रुपये प्रत वरी अकिस पंचायत बाड़ी सह इन्वेस्ट करान, चाहे कुछ जाए ड्रेन लेन पावर प्रॉब्लम या PH डिपार्टमेंटस कुछ जाए पाइप जरूरत या बोड़ मसला हल्कस अत मसल हेकान आराम सान क्लियर कर। मगर अत मज चीज़ कि बदकिस्मती कि डिपार्टमेंट अस खास कोऑपरेट करान कहें वो पत्म लटस अकवास मज PRI पोस त्रो सो PDD डिपार्टमेंटस त्रो PH डिपार्टमेंटस त्रो रूरल डेवलपमेंटस त्रो RNB त्रो रूरल डेवलपमेंट तिमो कर पन बखूबी अंजाम दी सक RNB दिस पे बखूबी अंजाम, मगर PDD डिपार्टमेंटस पूछ वन तान कहें। PDD डिपार्टमेंटस क्या इल्जाम आयद करान कि यमो नसा कर 2020 मज PRI पोस आव गोडनेथ तथ मज गामपुर 4,90,000 रुपये अमाउंट थोमुत ट्रांसफार्म 63 KV खतर। तथ मज गई कम यमो त्रो तथ लेट टेंडर कि आफ्टर दैट गो लास्ट वीक ऑफ मार्च गई टेंडर ओपन ठेकेदार हेन कर सोन पोस गो जाय। अगर पन मियाद वो अम टेंडर हज कर यह कत टाइमस गई कंप्लीट? यह गई ज्यादा से ज्यादा अगर अप्रैलस मज दित प्लान ज्यादा से ज्यादा गई मई जूनस मज गई टेंडर गई। तिमो त्रो लास्ट वीक ऑफ फरवरी त्रो तिमो टेंडर तो ऑर्डर मिल ठेकेदार सोबस लागन खतर 28 मार्च 31 मार्च क्लोजिंग। तमें 2 दिन मज लगित कहें सह क्या करे बिचोर 2 दिन कपर अने सो HT लाइन ट्रांसफार्मर अने बाकी चीज़ अने लेबर अने कि तम 2 दिन कम्प्लीट करें कहें तम फाइनली बन सह कम्प्लीट कर कहें तो मे सा गई तम पे रूद बिल्कुल तथि तम पे त्रेस बे पोस PDD डिपार्टमेंटस जनाब अली 9,20,000 रुपये तथ मज ट्रांसफार्मर 30 KV बे LT प्लस HT लाइन थम 14 जून गसान ठेकेदार सोबस बिल्डर A1 इरफान तमिस शायद नाव तमिस गसान 14 जून आर्डर कि lag सा इन 2 साइटन पे 14 जून पे करान जुलियस अगस्टस मज सह त्रावान HT पोल कह तम पे पी सह कोत गसान वक्त गब 2-3 रेत गब AWS नश गई 2 लट एक्जन सोबस नश गोस पान तम नोट्स में मे 3 लट मसल मे जनाब वन सफर करान पब्लिक अगर पोस त्रे तुंदिस डिपार्टमेंटस त्रे कुछ फायदे खतर आराम वातन खतर मगर सख्ती बिल्कुल सह इथे पे पेंडिंग वनकिस डेटस तान पेंडिंग वनुक तान गई बैक टू विलेज 3 प्रोग्राम तुम मज तुम पन मुतालबह थो तुम पे गया कहें वो गवर्नमेंट वनकस सारे खुद प्रेशराइज करान बैक टू विलेज करो सा अटेंड लूकन चाहे गवर्नमेंट एम्प्लॉय या डिपार्टमेंट ग्राउंडस पे गसान अत कहें 3 गई वनुक तान 3 मज आव टोटली कहें काम दिस नीड चाहे कोच चाहे ड्रेन चाहे टाइल लैन चाहे कुछ जाए PDD डिपार्टमेंट आबच प्रॉब्लम तम डिमांड थास ब्रो कन तिमन पे आन कह कदम तुलन कहन बिल्कुल नहीं कहें। वह अगर गामपुर कत करो ये कुछ सारे खुद बोड़ मसल ये पे वनकस पज गौर कर कि यह पज हल कर। एजुकेशन डिपार्टमेंटन दिस 2014 मज बिल्डिंग गवर्नमेंट स्कूल गामपुर के खतर तो सो बिल्डिंग बनोक बिल्कुल वाटर चैनल पे जनाब ना तथ मज चेयर वातान ना एजुकेशन डिपार्टमेंट वनकस तथ हेडमास्टर सोबस टेक ओवर तरान कहें सह माना टेक ओवर कर वो तमिस 2 लट हेडमास्टर सोब कर बिल्डिंग टेक ओवर सह ना मे और चेयर वातान कहें यह अनसेफ बिल्डिंग यह वाटर चैनल पे बिल्डिंग ना अत रोड फैसिलिटी ना टॉयलेट फैसिलिटी यमो टॉयलेट क्या बनमित
3 ٹوائلٹن 6 ٹوائلٹن چھِ یِمو تھٲیمٕژ 3 رِنٛگ حظ پیٹُک خٲطرٕ حظ ٹھیٖک تَتھ کیٛاہ بَنیو سَر اَمہِ پَتہٕ کٔر اَسہِ ایٚگزَم صٲبَس أمِس سۭتۍ حظ کَتھ حظ زَڈیو صٲبَس سۭتۍ حظ زَڈیو صٲب چھُ کَران کالہٕ پَگاہ کٲلکٮ۪تھ بہٕ کَرٕ ہُہ بہٕ کَرٕ یہِ تہٕ فاینٔلی گرٛاوُنٛڈَس پٮ۪ٹھ چھِ 0 حظ زیٖرو بِلکُل حظ وۄنۍ چھُو تۄہہِ یُس سارنٕے کھۄتہٕ بوٚڑ مُطالبہٕ کہِ اگر بوٚڑ مُطالبہٕ چھُ اَسہِ وٕنکٮ۪س یِم بَچہِ چھِ یِم چھا رٮ۪نٛٹ بِلڈِنٛگ منٛز پَران یِم چھِ وٕنکٮ۪س رٮ۪ڈ بِلڈِنٛگ منٛز حظ پَران اگر حظ خۄدا نخواستہٕ کُنہِ ساتہٕ روٗد پیٚیہِ یا بٲرِش چھِ یا وَندٕ چھُ یِنہٕ وول حظ کہِ یِمَن چھِ اَسہِ تَمہِ ساتہٕ پٮ۪وان چھُٹی حظ کَرٕنۍ یِم چھِ پٮ۪وان 3-4 دۄہَن گَرِ حظ تھاوٕنۍ کیٛازِکہِ یِہِنٛدِ خٲطرٕ چھُنہٕ ییٚتہِ حظ روزنہٕ خٲطرٕ جاے کۭژاہ خرچہِ گٔے وٕنیُک تام اَتھ حظ گٔے تقریٖباً 40-45 لَچھ رۄپیہِ حظ خرچہِ اَتھِ آو نہٕ کِہیٖنۍ فضوٗل حظ اَتھِ آو نہٕ کِہیٖنۍ حظ وٕنکٮ۪س چھِ یہِ بیکار بِلڈِنٛگ اَتھ چھِ وٕنکٮ۪س لُکھ حظ تھاوان تیٖر منٛز چاروٲے منٛز کیٛازِکہِ یہِ چھِ فٕلَڈ چَنلہِ پٮ۪ٹھ حظ نہ چھِ اورٕ وَسنہٕ خٲطرٕ اِنسان تیار نہ ہیٚکہِ اورٕ ؤسِتھ حظ نہ بَچہِ نہٕ تہٕ بوٚڑ نہٕ تہٕ اَمہِ خٲطرٕ واتنٲیِو تُہۍ سون یہِ مہربٲنی کٔرِتھ اعلیٰ حُکُمان تانۍ یہِ عرض سون کہِ یِم کَرَن اَتھ پٮ۪ٹھ خاص غور کہِ یہِ بِلڈِنٛگ گژھِ اَسہِ بدل حظ بَنٕنۍ تہٕ نَتہٕ یہِ کٔرِنۍ ڈِسمٮ۪نٹَل نَتہٕ کٔرِنۍ سانہِ خٲطرٕ کانٛہہ بدل کانٛہہ شہر حظ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے جو ہے یہ ایک فلڈ چینل ہے اور بالکل اسی کے کنارے پر یہ سکول آباد ہے کانٹریکٹرس نے کام کیا لیکن ہیڈ ماسٹر صاحب نے ٹیک اوور نہیں کی تو اسی سوال یہ جو سوال ہے اس کا ریسپانس ہمارے ساتھ گورنمنٹ مڈل اسکول کے ہیڈ ماسٹر ہمارے ساتھ ہے ڈاکٹر حلیم صاحب ان سے ہی جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر آپ نے یہ جو گورنمنٹ بلڈنگ تھی جس پر کام کیا گیا 40 لاکھ روپے خرچی ہوئی تو آپ نے ٹیک اوور کیوں نہیں کی؟ جی یہ گورنمنٹ بلڈنگ جو ہے 2012 میں الاٹ ہوئی ہے اور وہاں سے 12 سے یہ بن رہی ہے میں نے یہاں اپریل 16 میں جوائن کیا لیکن اس وقت بلڈنگ انکمپلیٹ تھی اس میں شیشے نہیں لگے تھے اور کام بھی جو تھا وہ بھی پڑا تھا ایسے تو میں گیا ٹیک اوور کرنے سے پہلے مجھے جانا تھا جانچ کرنی تھی تو میں نے سرٹیفکیٹس وغیرہ ٹیکنیکل سرٹیفکیٹس دیکھی تو وہ بالکل فٹ تھی لیکن جب میں گراؤنڈ پر پہنچ گیا اسکول بلڈنگ میں چلا گیا تو وہاں میں نے 6 دروازے اس کے 6 رومز کے پائے وہ صرف 24 انچ کے چوڑے ہیں 24 انچ سے میں خود پار نہیں ہو سکتا ہوں سامان جو ہوتا ہے اسکول کا لاکرس ہوتے ہیں ٹیبل ہوتے ہیں کرسیاں ہوتے ہیں وہ ادھر رکھنا اور دوسری چیز ہے کہ یہ فلڈ چینل پر ہے اور 40 لاکھ اس میں سے پیسے نکالے گئے ہیں ٹھیکیدار نے کنٹریکٹر نے 40 لاکھ روپے لیے ہیں لیکن میرے خیال میں کوئی 15-16 لاکھ اس پر خرچ کیے گئے ہوں گے کوئی راستہ نہیں ہے جانے کا اپروچ نہیں ہے نکلنے کا اپروچ نہیں ہے اور ایسا لگ رہا ہے کہ یہاں جون جولائی میں بھی لائٹ کمروں میں آتی نہیں ہے اور گراؤنڈ میں بھی لائٹ نہیں آتی ہے کیا اس کے حلیم صاحب کیا اس کے بعد آپ نے یہ شکایت اعلیٰ حکام تک نہیں پہنچائی؟ بالکل اپنے ڈپارٹمنٹ کو انفارم کیا زونل ایجوکیشن آفیسر جو اس وقت تھے انہیں ریٹرن دے دیا ان کو یہاں 3 بار میں نے مدعو کیا انہوں نے خود دیکھا تو پھر انہوں نے کچھ نہیں کہا ٹیک اوور کرنے کے لیے کچھ نہیں کہا ہاں جو کنٹریکٹر اس کے ہیں انہوں نے میرے ساتھ کافی پولز اینڈ پریشرز میرے اوپر ڈالے لیکن میں نے اسے ایک ہی بات کہی کہ آپ ورک آرڈر دکھاؤ جو ورک آرڈر میں ایسٹیمیٹ وغیرہ ہے وہ میں دیکھوں گا اور پھر اس کے حساب سے مجھے بلڈنگ بنا کے دیجئے اور راستہ دیجئے تب میں ٹیک اوور کروں گا ورنہ یہ ٹیک اوور ہونے کے قابل ہے نہیں اب افسوس کی بات ہے کہ اس کے شیشے نہیں لگائے گئے ہیں لیکن بل جو اس نے لے لی ہے شیشوں کے سمیت وہ نکالی گئی ہے اور اس میں جو جونیئر انجینئر تھے انہوں نے بھی سرٹیفکیٹ دی ہے اور لوگ جو متعلقین اس کے ساتھ تھے وہ سب کیے ہیں اور 2016 سے میں نے اس کو نہیں لیا ہے اور جتنا شاید 3-4 لاکھ کا اور کام اس پہ ہوا ہے وہ پیمنٹ بند ہے ابھی بچے کہاں پہ پڑھ رہے ہیں؟ بچے تو ایک رینٹ اسکول میں اس کو نہیں کہوں گا اس کی حالت تو کافی خستہ ہے بلڈنگ نہیں ایک شیڈ میں پڑھتے ہیں ایک شیڈ جیسے وہ گھرٹ ہوتے تھے ٹوائلٹ کی فیسلٹی نہیں ہے واش روم نہیں ہے فرنیچر ہم کہاں رکھیں گے جگہ نہیں ہے صاف صفائی کا کوئی خیال نہیں ہے سویپر نہیں ہے نائٹ چوکی دار نہیں ایک شیڈ ہے یہ اس شیڈ میں ہم دن نکالتے ہیں کتنے سمے سے کتنے وقت سے بچے یہاں پہ ہیں 2012 سے 2008 سے بچے اس طرح سے مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں تو خاص کر آج سردی کا موسم ہے اس میں زیادہ دقت ہوتی ہے اگر معمولی بارش ہوتی ہے تو یہ جو شیڈ بھی ہے نا یہ بھی فلڈ چینل پر ہی ہے تو اس کے آنگن میں اس کے کمروں میں یہ پانی چلا جاتا ہے ہم خود پریشان ہو جاتے ہیں یا اپروچ نہیں کر پاتے بچی کی بات ہی نہیں ہے بہت بہت شکریہ سر تھینک یو ایک بہت بڑا مسئلہ جس پر جینیونلی بات ہونی چاہیے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اوپر ایک سب سے بڑا یہ دھچکا ہے کہ جہاں پر بلڈنگ بنانی چاہیے وہاں پر نہیں بنائی جاتی ہے اور یہ جو بلڈنگ ہے یہ بالکل فلڈ چینل کے کنارے پر ہے اور افسوس کی بات ہے کہ آج جو یہ چھوٹے چھوٹے بچے
ये मिडिल स्कूल है और ये छोटे बच्चे जो है ये बिल्कुल अंधेरे में पढ़ाई कर रहे हैं और जहाँ पे बिल्डिंग बनाई गई है वहाँ पर कुर्सियाँ ले जाने के लिए या जो बाकी लॉकर्स है वो ले जाने के लिए कोई भी फैसिलिटी नहीं है। आखिर जिम्मेदार कौन है? तो ये एक बहुत बड़ा मसला है। तो बैक टू विलेजेस में ऐसे मसाइल के ऊपर, ऐसे मसलों के ऊपर बात होनी चाहिए और हमें पूरा यकीन है कि इसके ऊपर एक इन्वेस्टिगेशन होगी और इन्हें अपना हक मिलेगा। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो इनको हो रही है वो टॉयलेट की है। 1.5 किलोमीटर इनको दूर जाना पड़ता है, वो भी टॉयलेट के लिए, जहां पर आज स्वच्छता भारत मिशन भी चलाया जा रहा है। हमें पूरा यकीन है कि इस पूरे मामले पे तहकीकात होगी और जो भी कसूरवार होंगे उनको सज़ा मिलेगी और एक मजबूत तरीके से जब तहकीकात होगी तो इन बच्चों को भी एक ऐसी बिल्डिंग मिलेगी जहां पर ये पढ़ाई के काबिल हो सकते हैं। तो मिलते हैं अगले शुमारे में, तब तक दीजिए आबिद इब्राहिम को इजाज़त। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।